Θίγμα του Άρτον και Πάπων. के जहां में मोर का पै करे मिले तो ले आओ के जहां में मोर का पै करे मिले तो ले आओ जहां में मोर का पै करे मिले तो ले قسم کہ ہے جواب میرے مصطفیٰ خدا کی قسم کہ ہے جواب میرے مصطفیٰ خدا کی قسم ارے جواب ساقی کوثر ملے تو لے جواب ساقی کوثر انشاءاللہ تعالیٰ ہر عاشق رسول تڑپ جائے گا میں دیکھنا چاہے تو کون سے کونے سے نعرہ لگتا ہے میرے نبی سپیمبر ملے تو لے آؤ اور کمال والے جہاں میں بہت ہوئے پیغمبر ملے تو لے آؤ اور یہ بھی شعر ملاحظہ کریں تب پر کہہ دیجیے سبحان اللہ کہ میرے نبی کا پسینہ گلوں میں سا ملے ارے نہیں بولو گے تو کب بولو گے تب پر کہہ دیجیے سبحان اللہ کہ میرے نبی کا پسینہ گلوں میں سا ملے کہ میرے نبی کا پسینہ گلوں میں شامل ہے ارے گلاب بیلی عنبر ملے تو لے گلاب بیلی عنبر ملے تو لے پیغمبر ملے تو لے آؤ اور نبی کے حکم سے فوراً ہی پڑھ لیا کلمہ تو شعر ہے تڑپ پر کہہ دیجیے سبحان اللہ نبی کے حکم
سے فوراً ہی پڑھ لیا کلمہ کہ نبی کے حکم سے فوراً ہی پڑھ لیا کلمہ اور میں چوم لوں گا وہ کنکر کہہ دیجئے سبحان اللہ اور مچل کر کہیں یا رسول اللہ میرے نبی سا پیغمبر ملے تو لے آؤ اور مثال سید عالم کو ڈھونڈنے والوں کہ مثال سید عالم کو ڈھونڈنے کیا ہے فلک پر